غرباء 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 من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وعن سهل بن حنيف رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أعان مجاهدا في سبيل الله أو غارما في عسرته أو مكاتبا في رقبتي أظله الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله مسند أحمد وقال الله تعالى في القرآن المجيد وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان تمام قسمك تعريفات بزرگی بڑائی کبریائی حمد و ثنا بس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو مالک الملک ذو الجلال والاکرام احکم الحاکمین ملک الاملاک ہے اس کی جتنی تعریف توصیف بزرگی بڑائی کبریائی بیان کی جائے وہ کم ہے اور یہ اللہ رب العالمین کا ہم پر یہ بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں احسن تقویم میں پیدا فرما کر کے عقل و شعور فہم و ادراک والی نعمت سے نوازا اور ہماری رہنمائی ایمان کی طرف کی اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان کہ اللہ رب العالمین تم پر یہ احسان جتلاتا ہے کہ اس نے تمہاری رہنمائی ایمان کی طرف کی اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہوں سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جن کے ذریعے اللہ رب العالمین نے دنیا والوں کی ہدایت کا رہنمائی کا بندوبست فرمایا محترم سامعین و سامعات جس موضوع کے تحت گفتگو چل رہی ہے اس موضوع پر آج کا یہ آخری خطبہ ہے اور جو حدیث میں نے خطبہ مسنونہ میں پڑھی اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین لوگوں کو یہ بشارت سنائی کہ تین لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ رب العالمین عرش کا سایہ نصیب عطا کرے گا حدیث ہے من اعان مجاہدا فی سبیل اللہ او غارما فی عسرتی
او مكاتبا في رقبتي اظله الله في ظلي يوم لا ظل الا ظله. قبل اس کے کہ اس حدیث کی وضاحت کی جائے، اس حدیث کا حکم جاننا اشد ضروری ہے. ابن حجر رحمہ اللہ اس حدیث کو الامان المطلقہ میں، ابن عساکر رحمہ اللہ اپنی معجم میں، اور امام دمیاتی رحمہ اللہ اپنی کتاب المستجر الرحبے میں اس کو حسن قرار دیتے ہیں، جبکہ امام حاکم رحمہ اللہ اپنی مستدرک میں اس کو صحیح قرار دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے، جبکہ علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا. حالانکہ علامہ البانی رحمہ اللہ کا یہ ضعیف قرار دینا اس حدیث کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتا ہے، کیونکہ اس حدیث کے کئی شواہد کئی مطابعت موجود ہے. یہ حدیث 10 سے زائد کتابوں میں موجود ہے. یہ حدیث مسند احمد، مستدرک حاکم، امام بیہقی کی کتاب السنن الکبریٰ اور السنن الصغریٰ، مسند عبد بن حمید، مصنف ابن ابی شیبہ، امام طبرانی کی المعجم الکبیر، امام بیہقی کی شعب الایمان، امام طحاوی کی مشکل الآثار، اور ابن عثیر کی کتاب اسد الغابہ فی معرفت الصحابہ میں موجود ہے. لہذا پتہ یہ چلا کہ اس حدیث کے کئی شواہد کئی مطابعات موجود ہے، اور خود علامہ البانی رحمہ اللہ اس حدیث کو ضعیف قرار دینے کے بعد کہتے ہیں والحقیقہ صحیح بات یہ ہے کہ انہو ای عبداللہ بن سہل فی عداد المجہولین، کہ عبداللہ بن سہل یعنی جس راوی پر کلام کیا گیا ہے یہ مجہولین میں سے ہیں، مجہول راویوں میں سے ہیں، وہو علت الحدیث، اور یہی حدیث کی علت ہے، حدیث کے ضعیف ہونے کا سبب یہی ہے. اور پھر آگے کہتے ہیں کہ لیس ہوا عمر، کہ یہ عمر بن سہل نہیں ہے، جیسا کہ امام ذہبی رحمہ اللہ کو وہم ہوا. فقط تابعہ ثقتان عند احمد، اور مسند احمد میں اس حدیث کی یعنی عبداللہ بن سہل کی متابعت دو ثقہ راویوں نے کی ہے. اور پھر کہتے ہیں ثم رأیتہ فی المستدرک من طریق زہیر بن محمد علی بن عقیل اورده شاہدا للحدیث، اور میں نے مستدرک حاکم میں اس حدیث کی ایک اور سند زہیر بن محمد علی بن عقیل کی سند سے اس حدیث کو پایا ہے، اور امام حاکم رحمہ اللہ اس کو بطور شاہد پیش کرتے ہیں. لہذا پتہ یہ چلا کہ یہ حدیث صحیح نہ بھی ہو تو حسن درجے تک ضرور پہنچ جاتی ہے. اب ہم حدیث پر گفتگو کرتے ہیں. اگر ہم حدیث کے الفاظ پر ظاہری نظر دوڑائیں، سرسری نگاہ دوڑائیں، تو پتہ یہ چلتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو اعانت جیسے وصف پر ابھارا، معاونت پر ابھارا، ایک دوسرے کی مدد پر ابھارا ہے. ہم ایک دوسرے کی مدد کریں، ایک دوسرے کی مشکلوں میں مصیبتوں میں ہاتھ بٹائیں، ایک دوسرے کی معاونت کرتے رہیں. جب بھی کسی بھائی کو ہماری ضرورت پڑے تو ہم اس کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے جائیں. اور اس وصف کو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں یوں کہ فرمایا کہ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، کہ باہم ایک دوسرے کو حق کی وصیت اور صبر کی وصیت، کہ ہم نیکی کی وصیت کرتے رہیں ایک دوسرے کو، نیکی کے کاموں کی ایک دوسرے کو وصیت کرتے رہیں، معاونت کی، ایک دوسرے کی مدد کی وصیت کرتے رہیں. ابن باز رحمہ اللہ اس سورہ کے ضمن میں فرماتے ہیں مجموع الفتاوی میں کہ فہذہ السورۃ العظیمۃ، یہ بہت عظیم سورت ہے، اشتملت علی معانی عظیمہ، اور یہ سورت جو ہے کئی عظیم معانی پر مشتمل ہے، اور اس کے من جملہ معانی میں سے ایک معنی یہ ہے التواصی بالحق، ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرتے رہنا. اور پھر اس کی حق کی وضاحت کرتے ہوئے ابن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں وَهُوَ التعاون علی البر والتقوی، کہ ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نیکی کے کاموں میں، تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرتے رہیں، ایک دوسرے کے معاون بن کر رہیں. اور اسی
مفہوم کو اللہ رب العالمین نے کچھ یوں فرمایا کہ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، کہ باہم ایک دوسرے کی نیکی کے کاموں پر، تقوی کے کاموں پر معاونت کرو، مدد کرو ایک دوسرے کی نیکی کے کاموں پر، اور تم گناہ کے کاموں پر، سرکشی کے کاموں پر ایک دوسرے کی مدد مت کرو۔ اس آیت میں اللہ رب العالمین نے ہمیں ایک دوسرے کی معاونت پر ابھارا ہے کہ ہم ایک دوسرے کی مدد کرتے رہیں، ایک دوسرے کی ضرورتوں کو دیکھتے رہیں۔ ابن کثیر رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں یأمر اللہ تعالی عبادہ المؤمنین بالمعاونت علی فعل الخیرات وہو البر، کہ اللہ رب العالمین اپنے مومن بندوں کو معاونت پر ابھار رہا ہے، ایک دوسرے کی مدد پر ابھار رہا ہے، ایک دوسرے کی تعاون پر ابھار رہا ہے نیکی کے کاموں پر۔ اب وہ کیا ہے؟ بر، البر کہہ کے اللہ رب العالمین نے ہمیں نیکی کے کاموں پر ابھارا ہے کہ ہم ایک دوسرے کی معاونت کریں نیکی کے کاموں پر۔ اور التقوی کہہ کر اللہ رب العالمین نے منکرات کے، برے کاموں کے چھولے پر ابھارا ہے، وَتَرْكُ الْمُنْكَرَاتِ وَهُوَ التَّقْوَى وَيَنْهَاهُمْ عَنِ التَّنَاصُرِ عَلَى الْبَاطِلِ وَالتَّعَاوُنِ عَلَى الْمَعَاصِي وَالْمَحَارِمِ، اور اللہ رب العالمین ہم کو اپنے مومن بندوں کو روک رہا ہے کہ ایک دوسرے کی مدد کرنے پر، کن چیزوں میں؟ باطل کے کاموں پر۔ باطل چیزوں میں اللہ رب العالمین معاونت سے روک رہا ہے، اور گناہ کے کاموں میں، حرام کردہ چیزوں میں ایک دوسرے کی معاونت پر اللہ رب العالمین روک رہا ہے۔ اور آج ہمارا معاملہ بالکل اس کے برعکس ہے، اس تفسیر کے بالکل برعکس ہمارا معاملہ نظر آتا ہے۔ ہم نیکی کے کاموں کو چھوڑ کر کے باطل گناہ کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ آج اگر ہم نیکی کے کاموں پر اگر مدد بھی کرتے ہیں تو دکھلاوے کی خاطر، احسان جتلانے کی خاطر، دوسروں کو نیچا دکھانے کی خاطر، یا اپنے ذاتی مقاصد کو پورا کرنے کی خاطر ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ کوئی بھی خلوص للہیت کی بنا پر، اللہ رب العالمین کی رضا کی خاطر، اللہ رب العالمین کی خوشنودی کی خاطر ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتا ہے، اور شاید اسی وجہ سے اللہ رب العالمین کی مدد، اللہ رب العالمین کی تائید، اللہ رب العالمین کی نصرت ہمارے ساتھ نہیں ہے۔ آج ہمارے ساتھ اللہ رب العالمین کی مدد نظر نہیں آتی ہے۔ صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا ہے اللہ رب العالمین اس بندے کی مدد کرتا رہتا ہے، یعنی اللہ رب العالمین کی مدد اپنے بھائی کی مدد پر موقوف ہے۔ جب ہم اپنے بھائی کی مدد کریں گے تو اللہ رب العالمین بھی ہماری مدد کرے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَاللَّهُ فِي عَوْنِ الْعَبْدِ مَا كَانَ الْعَبْدُ فِي عَوْنِ يَكِي، کہ اللہ رب العالمین بندے کی مدد میں رہتا ہے، بندے کی مدد کرتا ہے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد کرتا ہے۔ اور یہی چیز ہمارے درمیان، یہی جذبہ، یہی شوق ہمارے درمیان سے، ہمارے دلوں سے ختم ہو چکا ہے، اور اسی وجہ سے اللہ رب العالمین کی مدد بھی ہمارے درمیان، ہمارے اوپر سے اٹھ چکی ہے۔ کیونکہ حدیث کے اندر، حدیث کے الفاظ بہت واضح ہیں کہ جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہے گا اللہ رب العالمین کی مدد اس بندے پر رہے گی، اور جب بندہ اپنے بھائی کی مدد نہیں کرے گا تو اللہ رب العالمین بھی اس بندے کی مدد نہیں کرے گا۔ لہذا اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں معاونت پر ابھارا کہ ہم ایک دوسرے کی مدد کرتے رہیں، ایک دوسرے کا تعاون کریں۔ اب ہم حدیث کو مزید دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ تین کون سے عمل ہیں جن پر اعانت کے لیے ہمیں ابھارا ہے کہ ہم ان کی مدد کریں گے، اعانت کریں گے، مدد کریں گے تو اللہ رب العالمین قیامت کے دن ہمیں عرش کا سایہ نصیب عطا کرے گا۔ سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وصف کا ذکر کیا، فرمایا من اعان مجاہدا فی سبیل اللہ، کہ جو شخص اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرنے والے کی مدد کرے تو اللہ رب العالمین ایسے شخص کو عرش کا سایہ نصیب عطا کرے گا۔ اور ہم یہ بخوبی جانتے ہیں کہ جہاد بذات خود یہ عمل جو ہے بہت افضل عمل، اللہ رب العالمین کی راہ میں لڑنا، اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرنا
یہ بذات یہ عمل خود ہی سب سے افضل عمل ہے. اور جو شخص جہاد فی سبیل اللہ میں لگا رہتا ہے, اللہ رب العالمین کی راہ میں لڑتا ہے, اللہ رب العالمین کے نزدیک اس کا مقام و مرتبہ, اس کا درجہ بھی بہت عظیم ہوتا ہے. اور ایسے ہی لوگوں کو اللہ رب العالمین نے کامیاب ترین لوگوں میں شمار کیا ہے. اینی لوگوں کو اللہ رب العالمین نے کامیاب شمار کیا ہے. سورۃ توبہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا, الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم اعظم درجۃ عند اللہ فاولئک هم الفائزون. کہ جو لوگ مومن ہیں, اللہ رب العالمین پر ایمان لائے, اللہ رب العالمین کی راہ میں ہجرت کی اور اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کیا, اپنی جانوں کے ذریعے, اپنی اموال کے ذریعے, اپنی مالوں کے ذریعے اللہ رب العالمین کی جہاد میں رہے, اعظم درجۃ عند اللہ, اللہ رب العالمین کے نزدیک ان کا درجہ جو ہے بہت عظیم ہے. یہ اونچے مقام مرتبے والے. پھر آخر میں فرمایا, وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ, کہ ایسے ہی لوگ جو ہے کامیاب ہیں جو اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرتے ہیں, اللہ رب العالمین کی راہ میں اپنی جانوں کو, اپنی اموال کو لٹا دیتے ہیں, ایسے ہی لوگوں کو اللہ رب العالمین نے کامیاب کرا دیا. اور ایک مقام پر تو اللہ رب العالمین نے جہاد فی سبیل اللہ کو مومن کی صفت بتائی, مومن کا وطیرہ بتلایا, مومن کی شان بتلائی. فرمایا, انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله, کہ بے شک مومن وہ لوگ ہیں جو اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتے ہیں, اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں. ثم لم يرتابوا, پھر وہ شک و شبہ میں نہ پڑے. وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله, اور جہاد کیا اپنے اموال کے ذریعے, اپنی جانوں کے ذریعے اللہ رب العالمین کی راہ میں. اولئک هم الصادقون, تو ایسے ہی لوگ سچے ہیں. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے جہاد فی سبیل اللہ کرنے والوں کو دو چیزوں کی بشارت بتلائی, کہ ایسے لوگ حقیقی معنوں میں مومن ہیں, یہی لوگ حقیقی معنوں میں اللہ رب العالمین پر, اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں. اور انہیں سچا بتلایا کہ ایسے ہی لوگ صادق ہیں, ایسے ہی لوگ سچے ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اسے اسلام کی چوٹی قرار دیا. اور جب صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کہ سب سے افضل عمل کون سا ہے اللہ رب العالمین کے نزدیک, سب سے افضل عمل کون سا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے فرمایا کہ الایمان باللہ, اللہ رب العالمین پر ایمان رکھنا, اللہ رب العالمین کی وحدانیت کا اقرار کرنا, اللہ رب العالمین کی ربوبیت کا, اللہ رب العالمین کی الوہیت کا, اللہ رب العالمین کی اسماء و صفات کا اقرار کرنا, یہی سب سے افضل عمل ہے. صحابی رسول نے پھر پوچھا, اے اللہ کے رسول اس کے بعد کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ آپ نے فرمایا, والجہاد فی سبیل, کہ اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرنا, یہ سب سے افضل عمل ہے. اور پھر جو شخص اس افضل عمل پر اعانت کرے, مدد کرے, تو اس کو اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کی زبانی فرمایا کہ ایسے لوگ اللہ رب العالمین عرش کا سایہ نصیب عطا کرے گا, کیونکہ اس نے سب سے افضل عمل پر اعانت کی ہے, اس نے مجاہد فی سبیل اللہ کی اعانت کی ہے, اس کی مدد کی ہے. اور جو شخص اعانت کرتا ہے مجاہد فی سبیل اللہ کی, اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرنے والوں کی مدد کرتا ہے, تو گویا وہ خود غزوے میں شریک ہوا, اس کو اس کا بدلہ تو ملے گا ہی. اللہ رب کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, گویا وہ خود غزوے میں شریک ہوا, یعنی اس کو غزوے میں شامل ہونے کا ثواب ملے گا. صحیح بخاری کی روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من جہاد غازیا فی سبیل اللہ فقد غزا, کہ جو شخص اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرنے والے کے لیے سامان مہیا کر دے, اس کے لیے سامان تیار کر دے, جہاد میں جانے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے وہ ضرورتیں اس کو مہیا کر دے, فقد غزا, فقد غزا, گویا وہ بھی غزوے میں شریک ہوا. یعنی جو شخص جہاد فی سبیل اللہ کرنے والے کی مدد کرے, اس کے لیے سامان مہیا کر دے, گویا وہ بھی غزوے میں شریک ہوتا ہے, یعنی اس کو اللہ رب العالمین غزوے میں شریک ہونے کا ثواب عطا فرمائے گا.
اور پھر آگے فرمایا وَمَنْ خَلَفَ غَابِيًا فِي سَبِيلِ اللَّهِ بِخَيْرٍ فَقَدْ رَضَى، تو جو شخص اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرنے والے کے گھر والوں کی نگرانی کرے، یعنی ان کی دیکھ ریکھ کرے، اب چونکہ ان کا فرض جو ہے اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرنے کے لیے چلا گیا ہے، اب ان کی دیکھ ریکھ کرنے والا کوئی نہیں، ان کے نان و نفقوں کو دیکھنے والا کوئی نہیں، ان کی ضروریات ان کے خواہش کو پورا کرنے والا اب کوئی نہیں ہے، لہذا اب جو شخص جو غزوے میں شریک نہیں ہوا ہے وہ اس کے گھر والوں کی دیکھ ریکھ کرے، ان کے نان و نفقے کا خرچ اٹھائے، ان کی ضروریات کو پورا کرے، ان کے خواہش کو پورا کرے، تو فرمایا فقط غزا، تو ایسا شخص بھی اللہ رب العالمین کی راہ میں غزوے میں شریک ہوا ہے، اللہ رب العالمین کی راہ میں وہ بھی، ایسے لوگوں کو بھی اللہ رب العالمین غزوے میں شریک ہونے کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اور اس معاملے میں ہمیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا اسوہ سامنے رکھنا چاہیے کہ جب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوے کے موقع پر صدقہ خیرات کرنے کا اور جہاد فی سبیل اللہ میں مدد کرنے کا اعلان فرمایا تو صحابہ کرام کا کیا وتیرہ تھا؟ کیا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اپنی مٹھی بن کر کے پیچھے کھینچ لیا کرتے تھے کہ صحابہ کرام اپنے اموال کو لٹا دیا کرتے تھے؟ میں آپ کے سامنے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال پیش کرتا ہوں، بہت مشہور و معروف واقعہ، ہر کوئی شخص جانتا ہے کہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ غزیرہ جسے غزوہ تبوک کہا جاتا ہے اس میں انہوں نے کیا مالی مدد پیش کی، انہوں نے کس طرح لوگوں کے لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے لیے سامان مہیا کیا۔ جامع ترمذی کی روایت ہے صحابی رسول عبد الرحمن بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جاء عثمان الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الف دینار فی قمی حین جاہز جیش العسرہ، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 1000 دینار لے کر آئے اپنے آستین میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کب لے کر آئے؟ عام دنوں میں نہیں، حین جہز جیش الاسرہ، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیش اسرہ کی تیاری میں لگے ہوئے، جب تنگی کا سامان ہر طرف، لوگ آتے تھے آپ سے کہتے تھے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے جہاد میں شریک ہونا ہے، مجھے بھی جنگ میں شریک ہونا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سواری نہ ہونے کی بنا پر، زادرہ نہ ہونے کی بنا پر ان سے معذرت کر لیتے تھے کہ میرے پاس سواری نہیں ہے، میرے پاس زادرہ نہیں ہے کہ میں تمہیں بھی غزوے میں شریک کر لوں۔ ایسے موقع پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 1000 دینار لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، فنفع رہا فی حجری، اور آپ لا کر کے آپ کی گود میں پھیلا دیتے ہیں۔ حضرت عثمان ان 1000 دینار کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں ڈال دیتے ہیں۔ عبد الرحمن بن سمورہ جو راوی حدیث ہے فرماتے ہیں فرائت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حجری، اور میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا یقلبها فی حجری، کہ وہ ان دینار کو اپنی گود میں الٹ الٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ جب سارے ذرائع مسدود ہو جاتے ہیں اور اچانک کوئی راستہ نظر آ جائے، آدمی کتنا خوش ہوتا ہے، اور پھر اس جنگ کا موقع تھا ایسا تھا تو کوئی سامان نہیں تھا، لوگوں کو تیاری کے لیے سامان مہیا کرنا لوگوں کے لیے مشکل نظر آ رہا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عذر پیش کر رہے تھے۔ ایسے موقع پر جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ 1000 دینار لے کر جب آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی کا عالم کیا ہے؟ یقلبها فی حجری، کہ آپ اپنی گود ان سکوں کو ان دینار کو الٹ پلٹ کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم، کہ اے عثمان آج کے بعد تم کوئی بھی عمل نہ کرو، یہ چیز بھی تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گی، یعنی اللہ رب العالمین تمہیں جنت دے کر رہے گا۔ اور یہ اس چیز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مرتبہ فرمایا۔ تو یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا وتیرہ کہ وہ جہاد فی سبیل اللہ میں کس طرح مدد کیا کرتے تھے۔ ایک موقع پر جب اسی موقع پر یعنی غزوہ تبوک کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ خیرات کرنے کا اعلان کیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کا آدھا اثاثہ لے کر آ کر دے دیتے، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عالم دیکھیے کہ وہ پورے گھر کو سیمنٹ کر لا کر دے دیتے ہیں،
جو چیز گھر میں ہوتی سب لا کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیتے ہیں. یہ تھا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا اسوہ. اور صرف صحابہ کرام ہی نہیں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے, اگر ہم صحابیات کے اسوے پر ان کی زندگی پر غور کریں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ صحابیات بھی اس عمل میں پیچھے نظر نہیں آتی ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے, ربی بنت معوض کہتے ہیں کہتی ہیں کہ کنا نبض مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ربی بنت معوض رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد کرتے تھے, اللہ رب العالمین کے راہ میں لڑا کرتے تھے. ہم کس طرح لڑا کرتے تھے؟ تلوار لے کر نہیں, نیزا خنجر لے کر نہیں, نزق القوم ہم لوگوں کو یعنی جو زخمی ہوا کرتے تھے ان کو پانی پلایا کرتے تھے. جو اللہ رب العالمین کے راہ میں جہاد کر رہے ہوتے تھے ہم ان کو پانی سے سیراب کر رہے ہوتے تھے. ونقدمهم اور ہم ان کی خدمت کیا کرتے تھے. ونرد القتلى والجرحى الى المدینہ اور جو اللہ رب العالمین کی راہ میں لڑتے لڑتے شہید ہو جایا کرتے تھے, اللہ رب العالمین کی راہ میں لڑتے لڑتے زخمی ہو جایا کرتے تھے تو ہم ان کو پیچھے واپس مدینہ کی طرف لایا کرتے تھے. صحابیات کا بھی ہاں اس عمل میں عمل دخل تھا, اس فعل میں بھی وہ بچر کا حصہ لیا کرتی تھی, اس فعل میں وہ بھی عیادت کیا کرتی تھی. اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں آتا ہے کہ جب جنگ احد میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو حزیمت کی شکل دیکھنی پڑی تو کہتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں رأیت عائشہ بنت ابی بکر و ام سلیم وانهما لمشمرتان على خدم سوقهما تنقضان القلب على متونهما ثم تخرجان في افواه القوم. کہ میں نے حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کیا فرماتے ہیں کہ میں نے اس موقع پر جب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو حزیمت کی شکل دیکھنی پڑی, جب حزیمت کا رخ دیکھنا پڑا تو میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کو دیکھا کہ ان وہ دونوں دوڑ دوڑ کر جا رہی ہیں, کہاں جا رہی ہیں اور ان کے عالم کیا ہے کہ بھاگنے کی وجہ سے ان کے نیچے کا کپڑا جو ہے اوپر اٹھ جایا کرتا تھا, پیر کھل جایا کرتے تھے اور میں ان کی پنڈلیوں کے ان کے قدموں کو دیکھ رہا ہوتا ہوں. تن کزان القرب علی متونہما اور وہ مشکیزوں کو اپنی پیٹھ پر لے کر بھاگ رہی ہوتی ہیں. تب رغانی بھی افواہ القوم اور لوگوں کو جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرتے کرتے زخم سے چور ہو چکے ہیں ان لوگوں کے منہ میں پانی ڈال رہی ہوتی ہیں. تم مطلب جانے پھر وہ لوٹ کر آتی ہیں پتم لہانی ہاں پھر ان مشکیزوں کو واپس پانی سے بھرتی ہیں. تم مطلب جان پھر واپس میدان جنگ میں آتی ہیں. پتم رغانی ہاں بھی افواہ القوم پھر اور لوگوں کو پانی سے سیراب کر رہی ہوتی ہیں, لوگوں کے منہ میں پانی ڈال رہی ہوتی ہیں. صحیح بخاری کی روایت. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اس موقع پر جو شخص اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کر رہا ہے اس کی عیادت کرے, اس کو مدد پیش کرے تو اللہ رب العالمین اس کو قیامت کے دن کیا فرمائے گا؟ اچھا سایہ نصیب عطا فرمائے گا. دوسری صفت جس کے حاملین کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اج کا سایہ نصیب عطا کرنے کا وعدہ فرمایا کون ہے؟ او غارمن فی عسرتہ, کہ جو شخص قرضدار کے قرض کو ادا کرنے میں مدد کرے. پچھلے جمعہ میں کیا آیا تھا کہ جو قرض طلب کرنے والا قرضدار کے قرض کو سرے سے معاف ہی کر دے یا اس کو مزید مہلت عطا کر دے تو اللہ رب العالمین ایسے شخص کو اج کا سایہ نصیب عطا فرمائے گا. صحیح مسلم کی روایت کی ضمن میں پیش کی گئی تھی کہ من انذر معسرا او وضع عن اضله الله فی ظلی, کہ جو شخص کسی تنگ دست کو مزید مہلت دے دے یا اس کے قرض کو سرے سے معاف ہی کر دے تو اللہ رب العالمین قیامت کے دن اس کو اج کا سایہ نصیب عطا کرے گا. صحیح مسلم کی روایت. اور اس حدیث میں جو آج آپ کے سامنے پیش کی گئی اس میں فرمایا جو قرض کی ادائیگی میں مدد کرے, جو قرض کی ادائیگی میں مدد کرے اس سے پتا چلا کہ قرض کا معاملہ کتنا سنگین ہے اور اس سے متعلقین کو اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کی زبانی اج کا سایہ نصیب عطا فرمائے گا. ایک تو وہ شخص جو قرض طلب کر رہا ہے جس کا قرض ہے وہ مزید مہلت دے رہے ایسے شخص کو بھی,
یا پھر وہ قرض طلب کرنے والا قرضے کو معاف ہی کر دے تو ایسے شخص کو بھی، اور جو قرض کی ادائیگی میں مدد کرے، جو قرض کی ادائیگی میں مدد کرے تو ایسے شخص کو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کرتا ہے نصیب عطا ہونے کا وعدہ فرمایا. اور ایک دوسری روایت میں ہے من یسر علی محسر، کہ جو شخص کسی تنگ دست پر آسانی فراہم کرے، اس کو آسانی فراہم کرے، یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ، وہ شخص تو صرف دنیا میں اس کو آسانی فراہم کر سکتا ہے، اس کو دنیا میں آسانی فراہم کرنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین دنیا و آخرت دونوں میں ہم پر آسانی عطا کرائے گا. دنیا میں آسانی دینے کی بنا پر دنیا و آخرت دونوں میں، دونوں جہان میں آسانی کا وعدہ اللہ رب العالمین نے فرمایا. اور تنگ دست کے لیے آسانی فراہم کرنا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کی قرض کی ادائیگی میں کیا کریں، اس کی ہیلپ کریں، مدد کریں، اس کا کچھ قرضہ کم کر دے، اس کے بوجھ کو ہلکا کر دے. اور ایک روایت میں ہے وَمَنْ كَانَ فِي حَاجَتِ أَخِي كَانَ اللَّهُ فِي حَاجَتِ، کہ جو شخص اپنے بھائی کی حاجت میں ہوتا ہے اللہ رب العالمین بھی اس کی حاجت کو ادا پورا کرتا ہے. وَمَنْ فَرَّجَ عَنْ مُسْلِمٍ قُرْبَةً، اور جو شخص کسی مسلمان سے ایک دنیاوی مصیبت کو ہلکا کر دے، دنیاوی مصیبت کو کم کر دے، فَرَّجَ اللَّهُ عَنْهُ قُرْبَةً مِنْ قُرْبَاتِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، تو اللہ رب العالمین قیامت کی سختیوں میں سے کسی سختی کو اس پر ہلکا کر دے گا. اور قرضدار کے لیے سب سے بڑی حاجت کیا ہے؟ کہ اس کا قرضہ اتر جائے. دنیاوی مصیبت میں اس کی سب سے بڑی مصیبت کیا ہے؟ کہ وہ مصیبت جو قرض کا جو بوجھ اس کے اوپر ہے، وہ بوجھ اس کے اوپر سے ہلکا ہو جائے. تو اسی بوجھ کو ہلکا کرنے والوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص کسی قرض کے پر مدد کرے اس کی تنگی کی حالت میں، تو اللہ رب العالمین قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب عطا کرے گا. تیسری صفت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی او مکاتبن فی رقبتی، کہ جو مکاتب غلام کو آزاد کرنے میں مدد کرے. مکاتب کسے کہتے ہیں؟ مکاتب وہ غلام ہوا کرتا ہے جو اپنے مالک سے ایگریمنٹ کر لیتا ہے، دونوں کے درمیان لکھت پڑھت ہو جاتی ہے کہ غلام کہتا ہے یا مالک کہتا ہے کہ میں اتنا مال تمہیں دوں گا، غلام کہتا ہے کہ میں تمہیں اتنا مال دوں گا، یا مالک کہتا ہے کہ تم مجھے اتنا پیسہ دے دو تو تم کیا ہو جاؤ گے، آزاد ہو جاؤ گے. تو ایسے غلام کو کیا کہا جاتا ہے؟ مکاتب. کیا کہا جاتا ہے؟ مکاتب کہا جاتا ہے. اور جو ایسے غلام کو آزاد کرنے میں مدد کرے، اس کو مالی امداد فراہم کر دے تاکہ وہ آزاد ہو جائے، تو اللہ رب العالمین نے اس کو بھی عرش کا سایہ نصیب عطا ہونے کا وعدہ فرمایا. اور صحیح بخاری میں صرف عرش کا سایہ نصیب عطا نہیں ہوگا، ایک روایت میں کیا فرمایا من اعتق رقبتا مسلمتا اعتق اللہ بکل عضو منها عضوا منه فی النار حتی فرجہ بفرجی، کہ جو شخص کسی مسلمان غلام کو آزاد کر دے تو اللہ رب العالمین اس کے ایک ایک عضو کے، جسم کے ایک ایک حصے کے بدلے آزاد کرنے والے کا ایک ایک حصہ جہنم سے آزاد کر دے گا. اور پھر آخر میں کیا فرمایا یہاں تک کہ غلام کی شرمگاہ کے بدلے آزاد کرنے والے کی شرمگاہ بھی دوزخ سے آزاد ہو جائے گی. صحیح بخاری کی روایت. ایک تو عرش کا سایہ اور دوسرا بشارت، دوسری بشارت کیا ملی؟ جہنم سے آزادی کی بشارت. اور ترمذی کی روایت میں ہے ایما امرئ مسلم اعتق امرا مسلما کان فقاقہ من النار، کہ کوئی بھی مسلمان شخص کسی مسلمان غلام کو آزاد کرے تو اس کو اللہ رب العالمین جہنم سے آزاد کر دیتا ہے، اس کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے. اور ابو داؤد کی روایت میں کیا ہے کہ ایما امرأۃ مسلمۃ اعتقت امرأۃ مسلمۃ، کہ کوئی بھی مسلمان عورت کسی مسلمان عورت کو آزاد کرنے میں مدد کرے، اس کو آزاد کرائے، کانت فقاقہا من النار، تو وہ بھی کیا ہے؟ جہنم سے آزاد ہوگی. تو ان روایتوں سے پتا چلا کہ مکاتب غلام کو آزاد کرنے کی بڑی اہمیت ہے اور اس کی بڑی فضیلت ہے. اور ان تینوں میں جو بنیادی وصف ہے تینوں صفتوں میں وہ کیا تھی؟ تعاون،
جس کے بارے میں آپ سے اس سے پہلے ہی ذکر ہو چکا کہ تعاون علی البر والتقوی، کہ نیکی کے کاموں پر، اور یہ تمام کام نیکی ہی کے کام ہیں، اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں معاونت پر ابھارا ہے، ایک دوسرے کے تعاون پر ابھارا ہے. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ تمام صفتیں جو آپ کے سامنے ذکر کی گئی جن کے اپنانے سے قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب ہوگا، ہمیں ان صفات کو اپنانے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے اندر ان صفات کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اور یہاں میں ایک بات کی مزید وضاحت کر دوں کہ ان صفات میں سے مرد خاص نہیں ہے کہ عرش کے سایہ سے مردوں کو عطا ہوگا، بلکہ عورتیں بھی ان صفات کو اپنا کر کے عرش کا سایہ حاصل کر سکتی ہیں. ابن حجر رحمہ اللہ سبعت یظلہم اللہ، جس حدیث سے شروعات کی گئی تھی اس خطبے کی، اس موضوع کی، اس حدیث کے تحت رقم تراز ہیں، کہتے ہیں ذکر الرجال فی ھذا الحدیث لا مفہوم له، کہ آدمیوں کا ذکر کیا جانا اس حدیث کے اندر اس کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ صرف اور صرف مرد حضرات کو عرش کا سایہ نصیب ہوگا، بل یشترک النساء معہم فیما ذکر، کہ بلکہ عورتیں بھی ان تمام صفات میں شریک ہوں گی جو ذکر کی گئی ہے. الا ان کان المراد بالامام العادل الامامت العظمى، اگر امام سے مراد سب سے پہلی صفت جو ذکر کی گئی تھی الامام العادل، کہ ایسا امام جو عدل انصاف کرنے والا ہو. ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس امام سے مراد امامت عظمى ہو، امامت عظمى ہو، لوگوں کے معاملات کو دیکھ ریکھ کرنے والا ہو، تو عورت اس میں شامل نہیں ہوگی، عورت اس میں شامل نہیں ہوگی، کیونکہ یہ مردوں کے ساتھ خاص ہے. الرجال قوامون علی النساء، ایک طرف، اور فرمایا ہوا الا ورنہ فیمکن دخول المرأة حیث تكون ذات عیال فتعدل فیہ، کہتے کہ ایک اعتبار سے عورت الامام العادل میں شریک ہو سکتی ہے. اب وہ کیا ہے کہ عورت کیا ہے، بچے والی ہو، بال بچے والی ہو، اور اپنے ان بچوں میں کیا کرے، عدل و انصاف سے کام لے، تو اس صفت سے، اس اعتبار سے عورت بھی الامام العادل کے تحت داخل ہو سکتی ہے اور عرش کا سایہ نصیب اسے ہوگا. پھر فرمایا وتخرج خصلۃ ملازمۃ المسجد، کہ مسجد کو لازم پکڑنے کی جو خصلت ذکر کی گئی ہے، تیسری صفت، کہ رجل قلبه معلق بالمساجد، کہ ایسا شخص جس کا دل مسجد پہ لگا رہے، تو کہہ رہے ہیں کہ یہ خصلت جو ہے یہ مردوں کے ساتھ خاص ہے، کیونکہ لأن صلاة المرأة في بيتها افضل من المسجد، کیونکہ عورت کی نماز اس کے گھر میں یہ زیادہ افضل ہے مسجد میں نماز پڑھنے کے مقابلے میں، عورت کی نماز اس کے گھر میں زیادہ افضل ہے. پھر فرماتے ہیں وما عدا ذلك فالمشاركة حاصلة لهن، اس کے علاوہ، ان دو صفتوں کے علاوہ جو بھی صفتیں ذکر کی گئی ہیں ان تمام صفت میں عورتیں شامل ہوں گی. اور اس میں سے دو کی مثال میں نے آپ کے سامنے پیش کی، ایک جہاد فی سبیل اللہ کی، کس طرح صحابیات کا یہ ان میں جہاد فی سبیل اللہ میں اعانت کرتی تھی، کس طرح وہ مدد پیش کیا کرتی تھی، اسی طرح کسی مکاتب غلام کو آزاد کرنے میں عورت کے لیے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی عورت کسی بھی مسلمان عورت کو آزاد کر دے، اللہ رب العالمین اسے جہنم سے آزاد کر دے گا. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اندر سدھار پیدا کریں، ان تمام صفات کو اپنے اندر پیدا کریں، خواہ مرد ہو یا عورت، تاکہ اللہ رب العالمین عرش کا سایہ ہمیں نصیب عطا کرے قیامت کے دن، جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا، ہر شخص اپنے پسینے میں ڈوب رہا ہوگا اپنے اعمال کے مطابق. اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو جن صفات کا آپ کے سامنے ذکر کیا گیا، ان صفات کے حاملین کو اللہ رب العالمین عرش کا سایہ نصیب عطا کرے گا. اور اس طرح ہمیں دعا یہ کرتا رہنا چاہیے جس طرح کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، اور اس سے پہلے بھی اس کا ذکر کیا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے رب اجعلنی لک ذاکرا
لك شاكرا لك راهبا لك مطواعا لك مخبتا إليك اللهم منيبا. کہ اے میرے رب مجھ کو تیرا شکر گزار بندہ بنا، تیرا ذکر کرنے والا بنا، تیرے سے ڈرنے والا بنا، تیرا فرما بردار بنا، تُس سے ہی تیری ہی طرف گڑگڑانے والا بنا، تُس سے ہی رجوع کرنے والا اور تیری ہی طرف مناجات کو پیش کرنے والا بنا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ان تمام صفات کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے جن صفات کو کا تذکرہ آپ لوگوں کے سامنے کیا گیا. جو بھی شخص مصیبت زدہ ہے اللہ رب العالمین ان کی مصیبتوں کو دور کر دے، جو پریشان حال ہے اللہ رب العالمین ان کی پریشانیوں کو دور کر دے، جو بھی مفلس ہے اللہ رب العالمین ان کی مفلسی کو دور کر دے، جو شخص قرضدار ہے اللہ رب العالمین غیب سے اس کے قرضوں کو دور کر دے. اور ہمیں ہر حال میں یہ دعا کرتے رہنا چاہیے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے، خود قرض سے پناہ طلب کیا کرتے تھے. صحابی رسول کہتے ہیں اللہ کے رسول آپ قرض سے بہت پناہ طلب کرتے، تو آپ نے فرمایا کہ جو شخص قرض لیتا ہے ہاں تو وہ بھی بعد بعد میں جھوٹ کہتا ہے، جیسا کہ پچھلے جمعہ میں آیا تھا، اور وعدہ خلافی کرنے لگ جاتا ہے. وعدہ کرتا ہے فلاں تاریخ کو دے دوں گا، لیکن جب پیسے مہیا نہیں کر پاتا ہے تو پھر وعدہ خلافی کر بیٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں فلاں تاریخ کو لے لینا. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت پناہ کرتے، پناہ طلب کیا کرتے تھے، دعا کیا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الکفر والدین. بہت ہی چھوٹی آہر کی دعا کہ دو تین سیکنڈ میں یہ دعا مکمل ہو جاتی ہے. اللہم انی اعوذ بکا من الکفر والدین، کہ اے اللہ میں تجھ سے کفر سے اور تیری پناہ طلب کرتا ہوں کفر سے اور قرض سے. اسی طرح جو بھی ہماری جائز ضرورتیں ہیں اللہ رب العالمین ضروریات کو پورا کرے. جب تک زندہ رہیں اسلام پر جئیں، اور جب موت آئے ایمان پر آئے. آمین. اقول قولی هذا، استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین، فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.